عسکری نارا ہے علی، جس نے پکارا ہے علی، عسکری سیر کسا جب پانچوں تن جمع ہوئے سب مثل چمن، بولا فرشتوں سے یہ خدا کہتے کسا ہے جتنے بدن، میں نے بنائی ان کے لیے، میں نے بنائی ان کے لیے عرش و فرش کی زیب و زین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، علی ولی اللہ، علی ولی اللہ، عسکری نعرہ ہے علی، عسکری نعرہ ہے علی، جس نے پکارا ہے